अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक होंगे, अपने लिए, मेरे लिए, सबके लिए दुआ की होगी। तो पहली बात तो ये है कि मैं बहुत तरह की वीडियो देखती हूँ और मुझे लगता है कि लोग जो है ना जो देख रहे होते हैं उसी को सच समझ रहे होते हैं। कभी कभी जो हम देख रहे होते हैं हमें खुद भी सच लग रहा होता है। हो सकता है वो सच ना हो सकता है कि वो झूठ हो, और जो झूठ हम समझ रहे हो, जिसको हम झूठा समझ रहे हो, वो सच्चा हो। तो गलतियाँ सबसे ही होती हैं, हमारी ज़िंदगी का हिस्सा है। तो ज़रा मैं बात स्टार्ट करूँगी तो ज़रा ऐसे स्टार्ट करूँगी कि बस दुख ज़िंदगी से निकल गए, गम निकल गए। अब लगता है कि ज़िंदगी में कोई खुशखबरी आने वाली है। कुछ पाकिस्तान में अच्छा होने वाला है, पाकिस्तान में सच आने वाला है, पाकिस्तान से झूठ ख़त्म होने वाला है। पाकिस्तान की जो एक रियासत है ना, जो पाक ज़मीन है, पाक सरजमीन, कुछ सही करने वाला, कोई हिम्मत वाला आने वाला है पाकिस्तान में। पाकिस्तान का नाम, नक्शा, चीज़ें बदल जाएंगी। कम से कम हमारा सिस्टम, टेक्नोलॉजी ज़्यादा बेहतर नहीं हो सकती तो घर घर भूख ख़त्म हो जाएगी। कोई ऐसा घर ना बचे, अल्लाह करे, कि जहाँ पे रोटी का काल हो, यानी कि रोटी, कम से कम रोटी तो आवाम तक पूरी पहुँचनी चाहिए। क्योंकि ये हमारे लीडरों का वादा होता है। जब वो आते हैं, वादे करते हुए आते हैं, रोटी, कपड़ा और मकान मांग रहा है हर इंसान, फिर बाद में पता नहीं क्या हो जाता है। तो कम से कम ये होना चाहिए। फिर उसके बाद जदीद टेक्नोलॉजी, जब ये चीज़ें सही हो जाएंगी ना, गुर्बत ख़त्म हो जाएगी, फिर जदीद टेक्नोलॉजी भी फिर अच्छी लगती है। ऐसे घर में, किसी के घर में काल हो, खाना ना हो, परेशानियां हो, और फिर हम सोच रहे हो कि हमने हमने बेहतर करना है, इंशाल्लाह सब कुछ बेहतर होगा, सिस्टम भी बेहतर होगा। तो आज ज़रा मेरा मूड ऐसा था कि मैंने कहा मैं बात करती हूँ। बंदा अपनी ज़िंदगी में ना काफ़ी बोर होने लग जाता है अगर वो कुछ नहीं कर रहा। लेकिन अगर हमने अपनी ज़िंदगी से बोरियत कम करनी है, या कुछ अच्छी अच्छी कुकिंग कर सकते हैं, अच्छे खाने बना सकते हैं, लेकिन खाने बनाने के लिए भी तो चीज़ें चाहिए। तो हमारा सिस्टम, हमारे घरों को कौन ठीक करेगा? जिसने घर हमारे बिगाड़े हैं वही लोग ठीक करेंगे। हमने तो किसी के घर नहीं बिगाड़े, हमने तो किसी की चीज़ें नहीं बिगाड़ी, हमने तो किसी की दिल आज़ारी नहीं की। हम तो नहीं चाहते कि इस मुल्क में किसी के साथ बुरा हो, किसी की दिल आज़ारी हो, किसी की गीबत हो, या किसी के साथ कुछ भी कोई मिसबिहेव करे, या कुछ ऐसे लफ्ज़ बोले जिससे उसकी दिल आज़ारी हो। हम तो चाहते हैं हमारे मुल्क के हालात अच्छे हों, हमारे पाकिस्तान के हालात अच्छे हों। तो बस छोटी छोटी बातें होती हैं, छोटे छोटे मजाक होते हैं, जिससे हमें लगता है कि हमारा मूड अच्छा हो गया है। तो आप लोग दुआ करें कि मेरे मीरब उमर खैर से वापसी आ जाए। अभी तक मेरे बच्चे वापसी नहीं आए। तो अक्सर ऐसे ही होता है, मैं बच्चों को भेज देती हूँ और वो लोग वापसी नहीं करते, और फिर वो बड़े दिल लगा देते हैं। और यही तमाशा मेरे साथ कई अरसे से हो रहा है, 4-5 साल से। लेकिन मैंने ये नहीं कहा कि वो मैंने कोई अभी तक ये नहीं कहा कि मैंने उनको बेइज्जत किया हो या बुरा कहा हो। लेकिन अब मुझे लगता है हमारी भी एक इज्जत है, हमारी भी नफ्स है। हमें जब कोई चोट लगती है ना, हमें महसूस होता है, क्योंकि हमारे जिस्म में रूह है, कि हमें चोट लग रही है। पूरी बॉडी को पेन होना शुरू हो जाता है। उंगली कट जाए, आँख में चोट लग जाए, नाक पे चोट लग जाए, या सर पे चोट लग जाए, पूरी रूह को रूह है तो जिस्म में हमें तकलीफ़ होती है, तो हमें तकलीफ़ होती है। तो इसी तरह जब बार बार हमें धोखा मिलता है ना, तो हमें तकलीफ़ होती है। आखिर हम इंसान हैं। तो बात इधर से शुरू हुई कि मैं वीडियो देख रही थी, मैंने देखा एक पुलिस वाला था, और वो बाज़ार में गया है, वो लंडे के कपड़े या कोई चीज़ें वहाँ बाज़ार में होंगी, कुछ भी था, तो उस पर वीडियो बनाई हुई थी। तो मुझे ये बात समझ नहीं आई ठीक तरह। लेकिन मैं आज जो बात करने जा रही हूँ, हम अगर लंडे से भी कपड़े लेते या बाज़ार से भी लेते, लिबास तो ऐसा होना चाहिए कि वो पूरा हो। कहीं ऐसे कपड़े ना हो कि हमने कमीज़ ले ली है, अपने मुसलमान होना, अपने आप को मुसलमान कहते हैं, और साथ हमारे उसके ट्राउज़र नहीं है। हम यहूदी नहीं हैं, हम गैर मुस्लिम नहीं हैं, हम मुसलमान हैं। जैसा भी लिबास पहन रहे हैं, हराम के पैसों का तो नहीं है, हलाल के पैसों का है, और पूरा लिबास है। इस बात का हमें ख्याल रखना है। तो ये सारी चीज़ें समझने की बात है। तो ये जो हम लोग हैं ना, जब हम ये बातें करते हैं, ये चीज़ें सोचते हैं, तो लोगों की दिल आज़ारी कर रहे होते हैं। ये बड़ा एक्टर था, आज लंडे में देखा गया है, इसने लंडे से कपड़े पहने, या ये कोई टिकटॉकर है, ये लंडे से कपड़े पहनता। अरे कौन नहीं पहनता?
امیر غریب سب پہنتے، کسی کا حق تو نہیں مارتے، کسی کی دل آزاری تو نہیں کرتے، چھوٹا بھیودہ لباس تو نہیں پہنتے، عزت کا لباس پہنتے، پورا لباس پہنتے اور اپنے پیسوں سے خرید کے پہنتے۔ اور ہم کبھی کسی کو یہ نہیں کہتے کہ تم نے یوں کیا ہوں کیا، اپنے کپڑے پہنتے، اپنی چیزیں کھاتے ہیں، کسی سے پیسے نہیں مانگتے، اپنا جو کرتے اپنا کرتے۔ جب انسان میں شعور آتا ہے نا، وہ سمجھتا ہے اور وہ اصلاح کرتا ہے، وہ سمجھاتا ہے۔ تو بس یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہمیں اپنی زندگی سے نکالنی ہوں گی، اپنے آپ کو سمجھانا ہوگا، اور فارغ وقت ملے تو کوشش کریں کسی ایکٹیویٹی میں لگ جائیں، کچھ کرنے لگ جائیں، کچھ لکھنے لگ جائیں، کچھ پڑھنے لگ جائیں۔ نماز تو آپ پڑھتے ہیں، قرآن بھی پڑھتے ہیں، اگر آپ نے قرآن پڑھا ہوا ہے کوشش کرا کریں کہ قرآن پڑھیں، ترجمے کے ساتھ پڑھیں، اور دعائیں مانگے۔ دعاؤں سے تو مشکل سے مشکل رستے آسان ہو جاتے ہیں۔ اور آج میں ایک اور ویڈیو دیکھ رہی تھی جس پہ بہت ساری ایکٹرس کی تصویریں لگائی ہوئی تھی، اور وہ شخص کہہ رہا تھا کہ جو فلسطین ہے وہاں پہ غریب بچوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، یہ لوگ جو ہیں یہ کیوں نہیں بولتے؟ میری بات سنیں، ہو سکتا ہے وہ لوگ بھی بولے ہوں، آپ نے سنا نہ ہو، ہم صرف تصویر کا ایک رخ دیکھ رہے ہوتے اور تصویر کا دوسرا رخ تو دیکھتے ہی نہیں ہیں۔ تو یہ ساری باتیں بھی ہمیں سمجھنی ہیں، بنا تصدیق کے ہمیں آگے بات نہیں کرنی چاہیے۔ لیکن اگر ہم بات کرتے بھی ہیں، ہم تو پازیٹیو وے میں کرتے ہیں، کوئی نیگیٹو لے جاتا ہے تو اس سے ہمیں معذرت کرنی چاہیے۔ یاد رکھیں، مرنے سے پہلے آپ نے اس سے معافی مانگنی ہے، پھر قبر پہ جا کے معافیاں نہیں ملتی، اور مرنے کے بعد توبہ قبول نہیں ہوتی، قبر میں جا کے توبہ نہیں قبول ہوگی، توبہ یہیں پہ کر کے جانی ہوگی۔ تو بس یہ کچھ سمجھانے کی باتیں۔ اور میں ویڈیو دیکھ رہی تھی آج فنی، تو اس میں نے دیکھا کہ ایک ویڈیو میں نا انہوں نے کہا کہ باہر کا کھانا نہیں کھانا، تو اس نے کہا کہ میں سموسہ اندر سے کھا رہا ہوں، جو جس کا باہر کا ہے نا وہ چھوڑ دے رہا ہوں، وہ باہر کی جو اس کی پوڑی ہے یہ تم کھا لو۔ تو کچھ چیزیں ہوتی ہیں مزاحیہ ہوتی ہیں، اچھی لگتی ہیں، سننے میں اچھی لگتی ہیں۔ اور جب کوئی انسان کسی کی مدد کرتا ہے نا، وہ یہ دیکھ کے نہیں کرتا یہ کس فرقے سے، یہ کہاں سے تعلق رکھتا ہے، وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کوئی ظلم ہو رہا ہے، ارے بھائی اسے چھوڑ دو، یہ بچہ ہے، یہ مظلوم ہے، یہ عورت ہے، حیا کرو، مدد کرنے جاتا ہے، کیونکہ وہ مسلمان ہے، اس کا دین اسلام ہے، اس کا اچھا اخلاق ہے۔ اور ایک ویڈیو اور بھی میں دیکھ رہی تھی جس میں دکھایا جا رہا تھا کہ ایک مسلمان ہندو کو دھکا دے رہا ہے، اور یہ اس طرح کی ویڈیو پلیز نہ بنایا کریں، میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے۔ دینا ہے اچھا میسیج دیں جس میں اصلاح کرنے والی کوئی بات ہو، کوئی برا کر رہا ہے اس کے ساتھ بھلا کر رہے ہیں، اور معاف کرنے والا دل رکھ رہے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ ظلم کو پروموٹ کرنا ہے، ظالم کو پروموٹ کرنا ہے، ہم نے اچھے لوگوں کو پروموٹ کرنا ہے، صحیح بات کرنے والوں کو پروموٹ کرنا ہے۔ کھانا بنا رہے ہیں، یا کوئی پردہ کر رہی ہے عورت، یا پٹا اس نے سر پہ پہنا ہوا ہے، نعتیں پڑھ رہی ہے، ایسے لوگوں کو جو سچ کی آواز اٹھاتے ہیں، جو کسی کی دل آزاری نہیں کرتے، سچی بات کرتے۔ بقایا ہمیں کسی فیلڈ سے کچھ نہیں ہے، اگر کوئی آنا چاہتا ہے اسلام کی طرف تو وہ اس کے دل میں ایمان ہے تو وہ آ جائے، اور نہیں آنا چاہتا تو کسی کے ساتھ، اسلام ایسا دین نہیں ہے جو کسی کے ساتھ زبردستی کرنے پہ مجبور کرے۔ یہ زبردستی سے کسی کو نماز نہیں پڑھا سکتے، آپ قرآن نہیں پڑھا سکتے، اگر اس کے دل میں ایمان ہی نہ ہوا تو وہ زبردستی آپ نیکیاں نہیں کما سکتے۔ پھر آپ کے بچے، آپ نے اپنے بچوں کی اصلاح کرنی ہے، سمجھانا ہے۔ اسی طرح میں جب فارغ بیٹھی ہوتی ہے میری کوشش ہوتی ہے میں ویڈیو بناؤں، اور ویڈیو بنا کے آپ تک پہنچاؤں، لیکن کبھی نیٹ کا پیکج ہوتا ہے، نیٹ کا پیکج ہے ہی نہیں جب سے میں نے سم لی ہے، میں سچی بات بتاؤں۔ لیکن ہمارے گھر میں اوپر نیٹ لگا ہوا ہے، نیچے بھی لگا ہوا ہے، سگنل آ رہے ہوتے، بس میرا کام چل رہا ہوتا ہے، میں نیٹ پہ یوٹیوب دیکھ لیتی ہوں، ٹک ٹاک دیکھ لیتی ہوں، اور بہت ساری چیزیں دیکھ لیتی ہوں کہ مجھے میرے تک معلومات آ رہی ہوتی ہے۔ یہ موبائل ایک ایسا کنیکشن ہے نا، پورے ورلڈ سے آپ کو جوڑے رکھتا ہے، پورا ورلڈ بیٹھ کے آپ اپنے گھر میں دیکھ رہے ہیں، تو پھر آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ دبئی بھی یہاں ہی دیکھ رہے ہیں، سعودیہ بھی یہیں دیکھ رہے ہیں، امریکہ بھی یہیں دیکھ رہے ہیں، لندن بھی یہیں دیکھ رہے ہیں، پیرس بھی یہیں دیکھ رہے ہیں، تھائی لینڈ، بینکاک، پاکستان، سب یہیں بیٹھے بیٹھے دیکھ رہے ہیں۔ اتنی جدید ٹیکنالوجی ہے، جو اچھا لگے اسے دیکھیں، لیکن کسی کی برائی نہ کریں، لیکن اصلاح کرتے رہیں کہ بری چیزوں کو ختم کروانا ہے، سچ بولنا سکھانا ہے، غیبت نہیں کرنی، تہمت نہیں لگانی، بہتان نہیں لگانا، اچھے راستے پہ جانا ہے۔ نیک نیت ہمیشہ انسان کو منزل تک پہنچا دیتی ہے، تو جنت ملے گی انشاءاللہ۔ دعا مانگتے رہو، ایمان دلوں میں ہوتا ہے، اور ایمان ایمانداروں کو نصیب ہوتا ہے، انشاءاللہ ہمیں نصیب ہوگا، دعا مانگیں۔